السلام علیکم چودھری آٹو سے صفاد آپ کے ساتھ مخاطب ہوں یہ ہماری پروڈکٹ ہے جو کورسا کمپنی کے سنیل ہانز ہیں اس کا آپ کو میں ڈیمو دے رہا ہوں آرڈر پلیس کرنے کے لیے چودھری آٹو سے .com پہ آپ جا سکتے ہیں یا ہمارا آؤٹ لیٹ وزٹ کر سکتے ہیں تھینک یو سو مچ فار واچنگ